السلام علیکم. ہم ہر سب 45 سال سے یعنی 45 ایئر سے ریئل اسٹیٹ کا بزنس کرتے آ رہے ہیں. میرے ماشاء اللہ بیٹے بھی یہی کام کرتے ہیں بیرون ملک اور اندرون ملک. ہمارے پاس اس وقت ابھی بندہ جلدی میں ہے اور اس نے واپس جانا ہے ملک سے بعد 7750 اور 751 W2 کے پلاٹس ہیں. 58 لاکھ روپیہ مانگ رہا ہے اور ریت بھی ہو سکتی ہے. اور ایک ہے 1056 یہ 60 فٹ کی روڈ پہ ہے, اس کا وہ مانگ رہا ہے 60 لاکھ روپیہ. آئیے ڈی ایچ اے کے پلاٹ خریدیے اور فائدہ اٹھائیے.